أعوذ بالله بالله من من الشيطان الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم مسؤول، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے بچے کیا چاہتے ہیں. جدید نسل، آج کی اولاد کیا بننا چاہتے ہیں، کیا پڑھنا چاہتے ہیں، کس ماحول میں رہنا چاہتے ہیں، ان کی خواہشات کیا ہیں، ان کی تمنائیں کیا ہیں، اس سلسلے میں چند باتیں جو ہیں میں اس درس میں رکھنے کی کوشش کروں گا. اللہ سے دعا ہم کریں کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. بچوں کی تربیت کے سلسلے میں جو صحیح اقدامات ہیں، صحیح جو ہیں مناسب اسباب وسائل جس کا اختیار کرنا ضروری ہے، اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ اور توفیق عطا فرمائے، صحیح قدم اٹھانے کی جو ہیں اللہ سعادت نصیب فرمائے، آمین رب العالمین. دیکھیں، آج ہر والدین، سرپرست حضرات، مربیان، اساتذہ، جو بھی نگران ہوتے ہیں بچوں کے، ان کو یہ سوچنا چاہیے، یہ غور و فکر کرنا چاہیے کہ ان کے بچے کیا چاہتے ہیں، ان کے ماتحت جو بچے ہیں وہ کیا پڑھنا چاہتے ہیں، کیا بننا چاہتے ہیں مستقبل میں، ان کی خواہشات کیا، ان کی تمنا کیا ہیں. قبل اس کے کہ ہم یہ دیکھیں، والدین یہ سوچیں کہ ان کی خواہشات کیا ہیں، والدین کی تمنائیں کیا ہیں، ان کا کیا خواب ہیں، اس سے پہلے ہمیں یہ سوچنا چاہیے. دیکھیں، آج ہم جس ماحول میں زندگی گزار رہے ہیں، یہ ماحول بڑا جو ہے خطرناک ماحول ہے. قدم قدم پر آزمائشیں ہیں، امتحانات ہیں، اور جس ماحول میں ہم رہتے ہیں، جس سماج میں، جس سوسائٹی میں ہم زندگی گزار رہے ہیں، خاص طور سے ملک ہندوستان کا ماحول کی میں جو ہے بات کر رہا ہوں، یہ ماحول جو ہے بڑا بگڑا ہوا ماحول ہے آج کا، جہاں شر جو ہے شر کی کثرت ہے، اہل شر کی کثرت ہوتی جا رہی ہیں. ایسے ماحول میں ضرورت اس بات کی، بچے جو ہیں فلاں فلاں چیزیں دیکھ کر، فلاں چیزیں سن کر اور بری صحبت اختیار کر کے، بچے جو ہیں اسی طرف ان کا میلان ہوتے جا رہا ہے. وہ آج اسلاف کی تاریخ کو پڑھ کر، اسلاف کی باتوں کو سن کر جو ہیں، نہ والدین ایسے ہیں کہ اسلاف کی تاریخ بچوں کو پڑھاتے ہیں، کہانیاں، انبیاء کرام کے واقعات، انبیاء کرام کی جو کہانیاں ہیں قرآن مجید میں، احادیث میں، اسلاف ایسے تھے کہ بچوں کو بچپن ہی سے جو ہے انبیاء کرام کے واقعہ سناتے تھے، اس میں جو درس کی باتیں، عبرت کی باتیں، اس کو ان کے ذہن میں بٹھانے کی کوشش کرتے تھے. اسی طرح اس امت کے صحابہ کرام کہتے ہیں، جس طرح ہم بچوں کو جو ہے اسلامی احکام فرائض سکھاتے تھے، صحابہ کہتے ہیں کہ صغار صحابہ خاص طور سے، کہ ابو بکر عمر کی سیرت جو ہے بچوں کو پڑھایا کرتے تھے. اور ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اسلاف کی تاریخ پڑھائیں، انبیاء کرام کے واقعات ان کو سنائیں. اس امت کے جو عظیم ہمارے اسلاف ہیں، صحابہ کرام ہیں، تابعین اعظام ہیں، اور بعد کے ادوار کے بڑے بڑے جو ماہرین پیدا ہوئے، ہر فن کے جو شہ سوار پیدا ہوئے، ان کی سیرت، ان کی تاریخ کو جو ہیں آسان الفاظ میں، درس کی، دروس و عبر کی روشنی میں جو ہے بچوں کو سکھایا جائے. اور بچے کیا چاہتے ہیں ہم اس کی فکر کریں، قبل اس کے کہ ہم اپنی خواہش، آج کتنے بچے ہیں والی ان کے والدین قرآن پڑھانا چاہتے ہیں، قرآن حفظ کرانا چاہتے ہیں، لیکن بچوں کو اس کا شوق نہیں. اچھی بات ہے، کتاب اللہ، کلام اللہ کے ذریعے بچوں کی تعلیم کا آغاز ہو، بہت اچھی بات. اس سے پہلے ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ بچے کا رجحان کیا ہے، میلان کیا ہے، وہ قرآن یاد کر سکتا ہے، وہ اتنا ذہین ہے، قابل ہیں، اس کو اس میں دلچسپی ہے نہیں، یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. آج بہت سارے علوم ہیں، بہت سارے فنون ہیں، بہت ساری ڈگریاں ہیں جو والدین چاہتے ہیں، سرپرست چاہتے ہیں کہ بچہ فلاں بنے، ایسا بنے، ایسا کریں، لیکن ہم بچے کی خواہش کو بھی دیکھیں، فطری طور سے اللہ نے اس کو کیا صلاحیت دی.
فطری طور سے بچے کے اندر کیا صلاحیت ہے جو تعلیم ہم دے رہے ہیں، جس اسکول میں ہم بھیج رہے ہیں، جس استاد کے پاس پڑھا رہے ہیں، بچہ اس کو قبول کر رہا نہیں کر رہا ہے، بچہ کیا بننا چاہتا ہے، فطری طور سے اس کے اندر کیا صلاحیت ہے. آج دیکھیے کتنے معاشرے میں، دیکھیے تعلیم حاصل کرنا ایک اچھی چیز ہے، لیکن بعض لوگ تعلیم حاصل نہیں کر سکتے یا نہیں کر رہے ہیں. لیکن دنیا میں بہت سارے کام ہیں، بہت سارے جو ہے ذمہ داریاں ہیں، بہت سارے امور ہیں جس کو انجام دے رہے ہیں. ہر ایک پڑھا لکھا نہیں ہے آج، لیکن کچھ ان پڑھ لوگ بھی جو ہے بڑے بڑے کام کر رہے ہیں، بڑے بڑے کمپنیوں کے مالک ہیں، جن کے پاس ڈگریاں نہیں، جن کے پاس جو ہے بڑے بڑے علوم جنہوں نے حاصل نہیں کیا بچپن میں، لیکن وہ بڑی بڑی ذمہ داریوں کو نبھا رہے ہیں. لیکن میں اس بات کا انکار نہیں کر رہا ہوں کہ بچوں کو نہیں پڑھایا جائے، بچوں کو جو ہے تعلیم نہ دی جائیں. آج جو دور جدید کے جو تقاضے ہیں، بڑی بڑی ڈگریاں ان کو نہ دلائی جائیں، میں اس کا انکار نہیں کر رہا ہوں، اس کی ضرورت ہے. لیکن ہم یہ بھی سوچنا ہے، غور کرنا ہے، کیونکہ بچپن سے، جسے میں نے پچھلے دروس میں ذکر کیا، بچپن ہی سے بچے کا اگر صحیح ماحول نہ ملے، صحیح اسکول کا انتخاب نہ ہو، صحیح ماں کا انتخاب اگر باپ نہ کرے، صحیح ماحول اس کو میسر نہ ہو، تو بچہ کتنا بھی ہم چاہیں وہ نہیں پڑھے گا. اس کے سامنے کوئی آئیڈیل نہیں ہے، اس کے سامنے کوئی مثالی کردار نہیں ہے اس کو دیکھ کر، جس سے جو ہے اپنے مسائل شیئر کر کے وہ جو ہے آگے بڑھے، ترقی کریں. ایسے بہت سارے آج لوگ ہیں، بہت سارے رکاوٹیں ہیں، معاشی رکاوٹیں ہیں یا معاشی مسئلہ ہے. بہت سارے مالدار کے بچے کیوں نہیں پڑھتے، بہت ساری رکاوٹیں ہیں جو دور جدید کے جو اسباب ہیں، وسائل ہیں، جس میں مشغول ہو کر بچے جو ہے تعلیم حاصل نہیں کر رہے. بہرحال جو میں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ بچے کیا چاہتے ہیں، ہم اس کی فکر کریں، بچے کیا بننا چاہتے ہیں، صحیح ماحول میں ان کو رکھیں اور ان کو صحیح ہدف دیں، بچپن میں ٹارگیٹ دیں کہ بیٹا یہ بنو گے تو ایسا ہوگا، دنیا میں ترقی ہوگی، اچھے کہلاؤ گے، ایک اچھے انسان بن کر تم رہو گے، اور آخرت میں جو ہے بچے آخرت سے بچوں کو جوڑیں کہ آخرت میں اس کا کیا فائدہ ہوگا، تم یہ کام کرو گے قوم و سماج کی کس طرح خدمت کر سکتے ہو، اپنی جو ہے ترقی کیسے کر سکتے ہو، اللہ کا مقرب ہم کیسے بن سکتے ہیں، ایک مثالی مسلمان کیسے بن سکتے ہیں، کون سا کام اہم ہے، کس کام کی کیا فضیلت ہے. بچے کو بچپن ہی سے بتایا جائے، مفید چیزیں اس کی طرف رہنمائی کریں. اگر غلط چیزیں بچے اختیار کرتے ہیں، وہاں اجازت ہے کہ ہمیں ذمہ دار بنایا گیا ہے، کل ہمیں اس ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا، تو بری چیزوں سے ہم روکیں، بری کتابیں، گندی کتابیں پڑھنے سے روکیں، برے بیانات، اور وہ بیانات جس میں بچہ، جس کو سن کر خراب ہو سکتا ہے، اس کا عقیدہ بگڑ سکتا ہے، اس کے اخلاق پر اثر ہو سکتا ہے، اس کے کردار پر اثر ہو سکتا ہے، تو ان تمام چیزوں سے جو ہے روکنے کی ہم مکمل کوشش کریں. غلط راستے پہ بچے جا رہے ہیں، غلط تعلیم حاصل کر رہے ہیں، غلط چیزوں میں پڑے ہوئے ہیں، بری صحبت میں، یہاں ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم زبردستی کرائیں، زبردستی کرا کے اچھے ماحول میں رکھیں، اچھی صحبت میں رکھیں، یہ ذمہ داری. اور جو علوم و فنون، وہ ڈگریاں جس کا حاصل کرنا ضروری ہے، وقت کا تقاضا ہے، اور اللہ نے بچے کو صلاحیت دی ہیں، اس کو ہم جاننے کی کوشش کریں، اللہ سے دعا بھی کریں، اللہ تعالیٰ رہنمائی فرمائیں گے، اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرمائیں گے. الحمدللہ تاریخ کا ہم مطالعہ کرتے ہیں کہ ہر دور میں اس دور کے جو ہے تقاضوں پر عمل کر کے ہمارے اسلاف نے کامیابی حاصل کی. آج بھی الحمدللہ بہت سارے لوگ ہیں جو کامیابی حاصل کر رہے ہیں، تو ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے، اللہ سے دعا بارہا کرنا چاہیے، ہمارے لیے کیا مفید ہیں، اللہ حکیم ہے، وہ جانتے ہیں بہتر. اللہ سے ہم رجوع کریں، اللہ سے اپنا تعلق جوڑ لیں، اور صحیح رہنمائی جو ہیں حاصل کر کے، تجربہ کار جو لوگ ہیں ان سے بھی ہم معلومات حاصل کر سکتے ہیں، رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں، ان سے رہنمائی حاصل کر کے آگے بڑھیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور وقت کا جو تقاضا ہے، وقت کے جو تقاضے ہیں، بچے ہمارے صحیح معنوں میں کیا چاہتے ہیں، جو ان کے لیے مفید ہیں، اس سلسلے میں ہمیں سوچنے کی اور صحیح قدم اٹھانے کی اللہ سعادت نصیب فرمائیں. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.